کربلا کے اندر خون کا دریا بہا دیا پاک خون جو کربلا کی سرزمین پر گرا جس کی تپش پوری دنیا محسوس کرتی ہے مانے اپنے محبوب کے اس خاندان کی برکتوں کا واسطہ یا اللہ کریم ہماری اس حاضری کو قبول فرما مالک مولا ہم اس قابل نہیں کہ ہم ڈائریکٹ تجھ سے مشترک کر سکیں یا اللہ اس پاک گھر کی پاکی کا واسطہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما مالک مولا اہل بیت اطہار کی بارگاہ ہمیں ہدیہ عقیدت پیش کرنے والے یہ جتنے بھی احباب ہیں جن حضرات نے لنگر میں حصہ لیا بالخصوص کاشف صاحب نے آج شیخ کاشف صاحب نے آج اور ان کے بھائی نے اور ان کے خاندان نے آج اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں حدیث عقیدت ان کے مہمانوں کے لیے ضیافت کا اہتمام کیا ان کا ذکر سننے والے یا اللہ کریم سامعین کے لیے ذکر لنگر کا اہتمام کیا مالک ان کے رزق حلال میں برکت عطا فرما اے اللہ اپنے فضل سے ہمارا مال فرما یا اللہ غیر کی محتاجی سے محفوظ فرما اور بھی جتنے حوام پہلے دن سے لے کر یا اللہ کریم اس مسجد کے ساتھ اس ادارے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں انہوں نے ادارہ اور یہ مسجد مالک تیرا گھر سمجھ کے کیا یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ ان تمام کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما مالک کائنات ہم تیری بارگاہ سے خیر طلب کرتے ہیں یا اللہ گنہگار ہے سیاکار ہے تیری بارگاہ سے فضل طلب کرتے ہیں یا اللہ اہل بیت اطہار کی عظمتوں کا صدقہ یا اللہ سب کی جھولیوں کو ان کی محبت سے یا اللہ بھرپور کر دے یا اللہ سب کے دلوں کو سب کے قلوب کو محبت اہل بیت میں ہمیشہ منور کر دے یا اللہ اپنے حبیب کی رحمت کا صدقہ امت اس وقت در بدر ٹھوکے کھا رہی ہے شاید اس میں بھی کچھ امت کی غلطیاں ہیں مالک اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ جتنے بھی صاحبان ایمان ہیں ایمان والے امتیوں کی تمام غلطیوں کو معاف فرما دے یا اللہ میں جلد از جلد آزاد کی نعمت عطا فرما اے اللہ پاک فلسطین کے اندر کشمیر کے اندر پاکستان کے اندر ہندوستان کے اندر مسلمان جہاں جہاں آباد ہیں اور ان پر ظلم ہو رہے ہیں مالک کائنات مسلمانوں کو ظلم سے نجات عطا فرما یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ بالخصوص کشمیر کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر کے اندر جو کفر کی تلوار چل رہی ہے مالک کائنات اس تلوار سے کشمیریوں کو آزادی عطا کر دے اور انہیں فتح و نصرت عطا فرما حضرت امام علی مقام کی قربانیوں کا صدقہ ان کی قربانیوں میں قبول فرما لے یا اللہ انہیں جلد از جلد آزادی نعمت عطا فرما یا اللہ پوری دنیا پکار پکار کر تیری بارگاہ سے عرض کرتی ہے کشمیر کی بیٹی بھی آوازیں دے دے کر سیدہ زینب زہرا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے تیری بارگاہ سے خیر کی طالب ہے مالک جلد از جلد مسلمانوں کو آزادی نعمت عطا فرما اے اللہ تیری بارگاہ سے ہم ہر وقت مانگتے رہتے ہیں مانگے تھے تیرے بارے ہمارے پاکستان کے سپہ سلام نے اللہ اسے سلامت رکھے اور اللہ جل شانہ وتبارک اس کے دل کے اندر جو محبت رسول اور محبت آل رسول اور محبت دین ہے مالک اس کا صدقہ جو اس نے حضور کے دشمنوں پر حضور کے دین کے دشمنوں پر طالبان پر ظالمان پر جو ضرب عدم کے نام سے ضرب لگائی ہے اسے کامیابی و کامرانی عطا فرما یا اللہ شمشیر حیدری کا صدقہ ہمارے سپہ سالار رحیل شریف کو اور اس کے ساتھ جتنے بھی مخلص وابستگان ہیں جتنے بھی کمانڈر سے مالک اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ ان تمام کو حکمت اور حوصلہ عطا فرما اے اللہ اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ پوری دنیا کو امن کا بول بھلا عطا کر پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ یہاں اسلام کے لیے جتنے لوگ مسلمان آئے ہیں جتنے لوگ رزق حلال کمانے کے لیے آئے ہیں یا اللہ یہ بیرونیوں کے سامنے پھنس گئے ایسے شیطان یہاں اٹھے جو انسانیت کے دشمن ہیں یا اللہ انسانیت کے دشمن ان درندوں سے انسانیت کو عذاب فرما دے یا اللہ کریم جو نہتے انسانوں پر ظلم کرتے ہیں کسی جگہ بھی ظلم کرتے ہیں یا اللہ پاک وہاں وہاں انہیں ہدایت کاملہ نصیب فرما اگر ہدایت ان کے نصیب نہیں تو تباہ و برباد فرما یا اللہ ہم مسلمان اسلام والے امن والے ہیں ہمارا کوئی بھی بچہ بھی کوئی بڑا بھی یا اللہ کریم شیطان اور شیطانوں کا سرغنہ نہیں ہم مسلمان ہیں حضور کے غلام ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا درس دینے والے ہیں یا اللہ علیہ کو محبت تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما محبت آل رسول نصیب فرما محبت صحاب رسول نصیب فرما رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کا صدقہ پوری دنیا کو حضور کی غلامی میں ایک کر دے حضور کی محبت میں ایک کر دے فہدت نصیب فرما اس ادارے کو اس ادارے کے جتنے بھی معاونین ہیں ان کو صاحبزادہ
پیر سید حضرات احمد بخاری صاحب کو اور ان کے حاجی شرافت صاحب کو اور جتنے بھی ان کے اقربا ان کے دوست احباب ہیں ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں دار صاحب ان کے جتنے بھی احباب ساتھی ہیں ان تمام کو اور یہ بڑ صاحبان جتنے بھی ان کے ساتھ دینی نشر و اشاعت کے سلسلہ میں تعاون کرتے ہیں معاملات کو دینی معاملات کو آگے بڑھا پہنچانے میں تعاون کرتے ہیں سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرما یا اللہ کریم جس نے اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ اس خیر کی محفل میں خیر لینے کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں ہر ایک کو خیر کثیر عطا فرما یا اللہ ہر ایک کو خیر کثیر عطا فرما یہ میڈیا کے ساتھی جتنے بھی آئے ہیں ندیم بٹ صاحب ان کے ساتھ جتنے بھی احباب ہیں اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ دین دار صاحب ان تمام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا سایہ عطا فرما عمران بیگ صاحب اور بھی جتنے احباب ساتھی ہیں اس مجلس میں پہنچے فرانس سے جو ساتھی ہے حافظ رحمان صاحب علی عمر صاحب کے ساتھی جتنے بھی پہنچے ہیں ان سب کو پیرس سے اور اس کے علاوہ ناروے سے تمام کی حاضری کو قبول فرما یہ ہمارے میرے بہت ہی مخلص ساتھی ہیں علی عمر صاحب ہمیشہ امی جان میرے اما جان کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں یا اللہ جو میری ماں کے لیے دعا کرتا ہے مالک اس کی ماں کو بھی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے یا اللہ کریم سیدہ فاطمہ زہرا کی خیر عطا فرمائے یا اللہ تمام مانگنے والوں کو خیر کثیر عطا فرمائے صاحبزادہ صاحب کے علم و فضل میں یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ آج ایک اور خصوصی طور پر دعا کرنی ہے کہ ہماری جو ہمشیرہ ہماری بھرجائی بھابھی بھی ہیں صاحبزادہ پیر سید سنات احمد بخاری صاحب کی اہلیہ محترمہ ان کی والدہ کو ڈاکٹرز نے کینسر کی شکایت کی اور ڈاکٹر نے لاجواب کر دیا یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ دعا گو ہیں تیری بارگاہ میں کہ انہیں بھی صحت کامل عالیہ شفا کلی عطا فرما یا اللہ سب کی ماؤں کو شفا عطا فرما سب کے والدین کو شفا عطا فرما سب کے بچوں کو شفا عطا فرما حسب اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر یہ سب کچھ صدقہ ہے اہل بیت کا جن کے ذکر کے لیے آئے ہیں یا اللہ ساری کلام انہی کی طفیل ہم نے پڑھی انہی کی طفیل ذکر ہوا ان کا صدقہ ان کے درجات بلند ہے بلند ہے یا اللہ ان کی بلندی درجات کا صدقہ امت کی پستی کو بھی بلند کر دے صلی اللہ تعالی بالخصوص جن کے لیے شاہ صاحب نے دعا کے لیے کہا کہ جو بیچارے یہاں پورے یورپ میں پھیلے ہمارے وہ بھائی کہ کاغذات کے سلسلے میں پریشان ہیں ظاہر ہے رزق حلال کمانے کے لیے اپنی ساری کمائی لٹا کے آئے یا اللہ اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ ان پر رحم کر اور ان کو جلد از جلد یا اللہ کریم کامیابی عطا فرما یا اللہ رکاوٹ دور فرما یا اللہ ان سب کی رکاوٹ دور فرما یا اللہ اہل بیت طہار کی قربانیوں کا صدقہ یا اللہ پاک ہر دعا قبول کرنے والا تو ہے ان کے صدقے مالک سب کی دعاؤں کو قبول فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا مولانا محمد و آل کوئی ساتھی بھی لنگر کھائے بغیر نہیں جائیں تمام احباب سے دعا سے پلیز تمام احباب لنگر شریف لازمی برکت والا لنگر ہے لازمی کھا کے جلسے بغیر بہت شکریہ